Law of Evidence, Article 25. In suits for damages, facts tending to enable court to determine amount relevant, یعنی دعوی ارجانے میں ایسے واقعات کے متعلقہ ہے جن سے عدالت رقم ارجانے کا تعین کر سکے، ایسے دعوے جن میں ارجانے کا دعویٰ کیا گیا ہو، یا ایسا واقعہ جس سے عدالت یہ متعین کر سکے کہ کتنا رقم ارجانہ دلانا مناسب ہے، واقعہ متعلقہ ہے، مثلا خراب قسم کا مال سپلائی کیا جائے تو ارجانے کا اندازہ لگانے کے لیے یہ دیکھا جائے گا کہ اصل مال اور سپلائی کردہ مال کی مارکیٹ میں کیا قیمت تھی، یا مناسب وقت کے اندر اس کی کیا قیمت ملے گی۔